بندہ بھائی کیا بات ہے، بہت اچھے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جس کلام کو پڑھنے کا حکم ہوا ہے، اس رات میں نے کہا تھا میں پہلے بالکل تازہ کلام پہنچانے کی کوشش کروں گا، میں فرمائشی کلام اب آپ تک پہنچا رہا ہوں، سماعت فرمائیں۔ آپ کے ساتھ میں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے اس کلام کو کل سے سماعت کیا، کچھ ایسے لوگ ہیں جنہوں نے نہیں سماعت کیا ہے، مگر حکم ہے میں وہ شعر پڑھتا ہوں، چار مصرے میں آپ تک پہنچا رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ ایک بار آپ حضرت دھیرے سے کہہ دیں سبحان اللہ۔ سمندر پار کر جائی نبی کا نام لے کر، کیا انداز ہے، سمندر پار کر جائی، سمندر پار کر جائی، سمندر پار کر جائی نبی کا نام لے کر، مدینہ جا کے مر جائی نبی کا نام لے کر، مدینہ جا مر جائب نبی کا نام لے کر، گزر جائب نبی کا نام لے اسے ہم گزر جائب نبی کا نام۔ کیا کہنے بھائی، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا کہنے، پڑھتے جائیں شمس الہدیٰ صاحب، کیا کہنے، واہ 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 واہ، ماشاء اللہ سبحان اللہ۔ تو پھول سے ہم گزر جائب نبی کا نام لے لے کر۔ اب حضرات چار مصرے اور میں آپ تک پہنچا رہا ہوں، سماعت فرما لیں۔ تو پھول سے ہم گزر جائب نبی